आया बड़ा दिन ओ खुशियाँ मनाए, आया बड़ा दिन ओ खुशियाँ मनाए, होली रंगोली बिच नचिए दिखाए, होली रंगोली बिच नचिए दिखाए, खुशियाँ मनाए ओ खुशियाँ मनाए, नचिए दिखाए ओ नचिए दिखाए, आया बड़ा दिन ओ खुशियाँ मनाए, आया बड़ा दिन ओ खुशियाँ मनाए।
हालेलुया। आइए हम इसी तरह खुदा की स्तुति में आगे बढ़ेंगे, खुदा के नाम को जला देते हुए। गीत है चलने वाले दियां शाना ने उचेरियां। प्रेज़ हालेलुया। चलने वाले दियां शाना ने उचेरियां, चलने वाले दियां शाना ने उचेरियां। आए शान चल के दूर पैदा करके, आए शान चल के दूर पैदा करके, पैदा कर देगा।
آج ہم سب اسی طرح قدم پر کھڑے ہو جائیں. اب وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو کلام کی آواز سننے کے لیے تیار کریں گے, کلام کی برکت کو لینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں گے. سب لوگ اپنے قدموں پر کھڑے رہیں, اپنی آنکھوں کو بند کریں, اپنے سروں کو اس پر حضور چکا لیجیے گا میرے عزیزوں, کیونکہ وہ خدا آج ہمارے درمیان موجود ہے. اس کی شکر گزاری کرنا شروع کریں, آج اس سے حکمت, خدائی اور فہم کو مانگنا شروع کریں میرے عزیزوں. آج خدا کے کلام کی برکت کو لینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں گے. اسی طرح سب آسمان کی طرف اٹھ جائیں اور سب لوگ دعا کرنا شروع کریں, اور ہم دعا کے ساتھ مل کر بولیں گے, اور اسی طرح ہم اپنے آپ کو کلام خدا کے لیے تیار کریں گے. ہاللویا. تیری حضوری کا بہار زور سے برسے, تیری حضوری کا بہار زور سے برسے, تیرے لبوں سے خدا, تیرے لبوں سے خدا ہمارے دل میں گھلے, تیری حضوری کا بہار زور سے برسے, تیری حضوری کا بہار زور سے برسے. اپنے درمیان بیٹھ کر کہنا شروع کرے, اس کے کلام کو اپنے
आज इस खूबसूरत दिन के लिए, दिन की रोशनी के लिए, दिन की सावधानियों से तेरा शुक्र बजा लाते हैं। और अल्लाह पाक रात के कलाम के लिए तेरे जलाल को, तेरे मसा को, कभी वाले हाथ को मांग लेते हैं। खुदा पाक तेरा कलाम जो नाज़िल होने को है, अब ये 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 ग्राम पर लाए। और खुदा पाक आज का कलाम बंजर जमीन को भी सराब करे। और खुदा पाक आज के कलाम के हम बहुत सी जिंदगियों को जीतने का इम्तियाज हासिल कर सके। और इसी तरह खुदा पाक मैं तेरे खादम को तेरे हैंड ओवर करती हूँ। जब तेरा खादम हम सबसे हम कलाम हो और वो ना बोले बल्कि तेरा पाक रूह में से होकर बोले और सुनने वाली जिंदगी कसरत और लज्जत की जिंदगी पाए। ऐ खुदा पाक तेरे खादम के मुंह से निकलने वाला हर अल्फाज रूह से खुदा पाक हम तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरे नाम की इज्जत और जला दे। खुदा पाक आज के कलाम के वसीला से हमारी जिंदगियों को, हमारी सोचों को बदलना खुदा पाक ताकि हम तेरे कलाम को दुनिया में घर घर और कोने कोने में ले जाने वाले बने। और खुदा पाक इस चर्च से तेरे बड़े बड़े काम ज़रूर में है। खुदा पाक अपने खादम को अपने आप के शोला की तरह कसरत से इस्तेमाल करना और इसको बरकत पर बरकत देना। खुदा पाक तू बढ़ता जाऊँ करते जाए, तेरे फासला को लोकामित में बढ़ते जाए। ऐ खुदा पाक ने जो कुछ मांगा, जो कुछ मांगने से भूल गए तो सुन अपने प्यारे बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह के नाम के वसीला से आमीन। अब वक्त है कि खुदा के कदम पर, खुदा के कलाम का आप सबकी भरपूर तालियों का दावत दीजिए। प्रेज़ हालेलुया। बैठे सभी खुदा सबको बरकत दे। प्रेज़ हालेलुया, हालेलुया। खुदा का शुक्र हो और हम खुदा के नाम को मुबारक कहते हैं जिसने आज का ये जश्न हमारी जिंदगी में बख्शा है ताकि आज हम खुदा के इस जन्मदिन को मना सकें और इसमें खुदा के नाम को जलाल दे सकें। हालेलुया। उस खुदा का शुक्र अदा करें जो जोर में बढ़कर है, जो पहाड़ों में चश्मे जारी करता और मुर्दा हड्डियों के अंदर जान डालता और जो कहता और कर दिखाता है। हालेलुया। वैसे खुदा के लिए जोरदार तालियां। मेरे साथ निकालें खुदा के कलाम में से मत्ती की अंजील उसका पहला बाब और ये 18 से 25 आयत तक हम खुदा में से तिलावत करेंगे और फिर हम इसमें से अपनी बरकत जो है उसको रिसीव करेंगे। मैं तिलावत करता हूँ यीशु मसीह के और कादर नाम के वसीला से आमीन। लिखा है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह से हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठा होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शोहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, यूसुफ इब्ने दाऊद अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से न डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ जो नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसा खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था और अपनी बीवी को अपने हाथ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ और उसका नाम यीशु। हालेलुया। मेरे अजीजों, यहाँ पर खुदा की जो बड़ी कुदरत है वो हमें नजर आती है और वो कैसे नजर आती है कि ये पेशन गोई जो खुदा में यीशु मसीह के बारे में की गई थी वो हम यशायाह नबी के सहीफे के अंदर
جب دیکھتے ہیں تو وہ مسیح کے پیدا ہونے سے قبل 750 سال پہلے کی پیشن گوئی ہے. اور پیشن گوئی کیا ہے کہ خداوند کے کلام کے اندر یہ بات لکھی گئی ہے کہ خدا نے کہا کہ دیکھو خدا آپ تم کو ایک نشان بخشے گا, اور وہ نشان کیا ہوگا کہ ایک کنواری جو ہے حاملہ ہوگی, بیٹا جنے گی, اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے, جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے. آج کتنوں کا ایمان ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے؟ ہاللیلویہ. کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ زور میں بڑھ کر رہتا ہے. ہم دیکھتے ہیں جب آدم اور سے گناہ ہو گیا, جب وہ گناہ کی دلدل میں پھنس گئے, انہیں باغ عدن سے نکال دیا گیا, تو بہت سارے نبی آئے, پیغمبر آئے, علماء کرام آئے, اور یہاں تک کہ خدا وقت اپنے کلام کو نازل کرتا رہا. لیکن ہم دیکھتے ہیں وہ دیوار جو گناہ کی بن چکی تھی, وہ وہاں سے کوئی اس کو ہٹا نہ سکا. اب خدا کے پاس ایک ہی منصوبہ تھا, اور وہ منصوبہ کیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے یسوع مسیح کو ہمارے لیے اس دنیا میں بھیجتا. اور یہ بڑا منصوبہ ہے, یہ ایک بڑا ایسا کام ہے جو خدا نے میرے اور آپ کے لیے کیا. کیونکہ لکھا ہے کہ خدا نے جہاں سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. کیوں بخش دیا؟ تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لے آئے وہ ہلاک نہ ہو, بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. تو آج ہم کیا ہے, کیوں خوش اور شادمان ہیں؟ کیونکہ یسوع مسیح ہمارے درمیان آیا ہے. کیوں ہم خوش ہیں؟ کیونکہ اب ہمیں موت کا ڈر نہیں, ہم زندگی کے وارث ہیں. ہاللیلویہ. تو زندگی دینے والا کون ہے؟ خدا کا بیٹا یسوع مسیح, جو کنواری مریم سے پیدا ہوا ہے. اس نے میرے اور آپ کے لیے آسمانی تخت کو چھوڑ دیا ہے, وہ زمین پر اتر آیا ہے. وہ اس لیے اترا ہے تاکہ وہ ہمیں باپ کے ساتھ ملاپ کرائے, ہم باپ سے جدا نہ رہیں, ہم اس کے ساتھ پھر سے رفاقت میں رہیں, ہم مل جائیں اس کے ساتھ, تاکہ ہم پورے طور پر اپنی برکت کو رسول کریں. کیونکہ جب خدا نے انسان کو پیدا کیا تو لکھا ہے کہ جب اس کے نتنوں کے اندر اس نے زندگی کا دم پھونکا تو انسان کیا ہو گیا؟ جیتی جان ہوا. تو اس کے بعد کیا ہو گیا؟ خدا نے اپنا دل جو ہے وہ کس کے ساتھ لگا لیا؟ انسان کے ساتھ, جسے اس نے خود اپنے ہاتھوں سے بنایا, جس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا, اور وہ خدا جو ہے اس کے ساتھ اپنے دل کو لگا بیٹھا. اور پھر کیا ہوا؟ خدا کیا کرتا تھا؟ ٹھنڈے پہر میں آسمان سے اترتا, اور وہ صبح کے عدن کے اندر آ کر آدم سے ملاقات کرتا تھا. نافرمانی ظاہر ہوئی, اور وہ گناہ کی دلدل میں پھنسے, اور گناہ کی ایک ایسی دیوار بن گئی کہ وہ پھر دوبارہ خدا کے سے جدا ہو گئے, پھر نہ مل سکے. لیکن ہم کہتے ہیں اب جب خدا کا بیٹا یسوع دنیا میں آتا ہے تو پھر اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اس لیے آیا تاکہ وہ ہمارے گناہوں کو اٹھا لے جائے. ہاللیلویہ. کیونکہ نجات دینے کے لیے آ گیا, وہ ہمیں رہائی بخشنے کے لیے آ گیا, کیونکہ وہ اس لیے آیا ہے تاکہ غریبوں کو خوشخبری دے اور وہ جھگڑے ہوئوں کو رہائی دے. وہ اس لیے آیا تاکہ وہ بھٹکے ہوئوں کو راستے پر لے کر آئے, اور لوگ خداوند پر ایمان رکھے اور جانے کہ ایک ہی خدا ہے اور وہی بچانے کی قدرت رکھتا ہے. آمین. اگر ہم اس کی پیشن گوئی پر غور کریں تو میرے ساتھ نکالیں خدا کے کلام مقدس میں سے یسایہ نبی کا صحیفہ, اس کے 9ویں باب کی 6 آیت کو ہم تلاوت کریں گے. 6 اور 7ویں آیت, 2 آیات. تو لکھا ہے, اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا کیا ہوا؟ طلب ہوا, اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا. اور آگے کیا ہے؟ اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی, اور اس کا نام عجیب, مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ, اور
सलामती का शहजादा होगा। जोरदार तालियां से सलामती। वो क्या है? वो सलामती का शहजादा है। लिखा है कि उसके अय्याम के अंदर सलामती होगी, अमन होगा, हर तरफ जो है वो खुदा की रहमत होगी और उसका नाम ही अजीम बशीर खुदा कादिर अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। ये कैसा खुदा का मोहब्बत भरा पैगाम है जो मेरे और आपके लिए है। और फिर लिखा है कि उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दो के तख्त और उसकी मंबर पर आज से अब्बल तक हुक्मरान रहेगा। अदालत सदाकत से उसे क्या बख्शेगा, परवार की गाई हो रही है करेगा। यानी कि अभी वो बच्चा पैदा नहीं हुआ, अभी खुदा का बेटा यीशु मसीह दुनिया में नहीं आया, लेकिन 750 साल कबल पहले उसकी पेशन गोई की गई है कि उसका नाम ही अजीबो मशीर खुदा कादिर अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। फिर लिखा है कि वो रास्ते से, अदालत और सदाकत से क़याम बख्शेगा और वो अब्बल तक हुक्मरान रहेगा, क्योंकि खुदा की गयूरी ये करेगी। हालांकि आज हम देखते हैं इस दौर के अंदर, तो इससे पहले जब हम देखते हैं पैदाइश की किताब के अंदर, तो वहां पर पहले बाब के अंदर क्या लिखा है? खुदा था और खुदा का रूह था जो पानियों पर जुम्बिश करता था। खुदा था और खुदा का रूह था जो पानियों पर क्या करता था? जुम्बिश करता था। लेकिन यूहन्ना की अंजील उसके पहले बाब के अंदर हम देखें तो वहां पर लिखा है कि कलाम मुजस्सम हुआ, वो हमारे दरमियान आया और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का। हालेलुया। यानी कि वही रूह जो है वो मुकद्दस मरियम पर ज़ाहिर हुआ और वो मौलूद मुकद्दस खुदा का बेटा पैदा हुआ और हम देखते हैं उसका हमने ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते। आज यीशु क्या देने आए हैं? जिंदगी का पैगाम देने के लिए आए हैं। आज वो सलामती का पैगाम लेकर आए हैं और हम देखते हैं यीशु मसीह ने अपने अय्याम के अंदर लोगों को खुशखबरी दी है, लोगों के लिए नजात के दरवाजों को खोला है, बीमारों को शिफा दी है, जो तरह तरह मुसीबतों में फंसे हुए थे उनके लिए हमें पैगाम उनके लिए दिया है। तो आज हमें भी चाहिए कि हम जो मसीह के लोग हैं हम एक दूसरे के साथ रफ़ाकत में रहें। तो फिर यीशु मसीह वाकई आज मेरे और आपके लिए दुनिया में आया है। यीशु मसीह का जो हम जश्न मनाते हैं ये इसलिए नहीं है कि साल बाद हम क्रिसमस आया, हमने अच्छे कपड़े पहन लिए, अच्छा खाना खा लिया, अच्छे जूते पहन लिए और एक दूसरे से मिल मिला लिया, तो ये बड़ा अच्छा खूबसूरत इस बार हमारा क्रिसमस निकला। क्रिसमस जो है, हकीकी क्रिसमस जो है वो इससे है कि हम दूसरों के साथ अपनी खुशियां बांटें। आमीन। जो दुख में है उनको गले लगाएं, जो परेशानी के अंदर है उनको तसल्ली दें, जो हर तरह कहरार है दुखों के अंदर, जिनके पास खाने पीने पहनने को कुछ नहीं है, हम उनके साथ बांट खाएं ताकि वो भी खुश और शादमान हो और इसी से हमारे खुदा का जलाल ज़ाहिर हो। हालेलुया। क्योंकि खुदा में यीशु मसीह किस लिए आए हैं? ताकि लोग जिंदगी पाए और कसरत के साथ पाए। वो खुशी और शादमानी को लेकर आए हैं, वो इसलिए आए हैं ताकि वो जो दुखों के अंदर है, जो परेशानियों के अंदर है, उनको वो रिहाई बख्शे और जो तरह तरह की मुसीबतों में जकड़े हुए हैं वो हर तरह कैदी जो है वो रिहा किए जाए ताकि वो कैदा को कैद में न रहे बल्कि आजादी की जिंदगी बसर। आज अगर हमारे अंदर लड़ाइयां हैं, झगड़े हैं, तो इसका मतलब है कि हम क्या है? एक कैद के अंदर हैं। हमें अपने आप को आजाद करने की जरूरत है और आजाद कौन करेगा? हमारे खुदा का कलाम। हालेलुया। हालेलुया। क्योंकि जब हम इस कलाम को अपनी जिंदगियों के अंदर लेंगे, फिर इसके मायने को जानेंगे कि मसीह का मतलब है सलामती, अमन और सलामती का शहजादा, तो फिर लड़ाई झगड़े की
انتظار جو ہے یہ ہماری زندگیوں سے نکل جائے. کرسمس کا پیغام جو ہے یہ ہمیں اس بات کی خوشخبری دیتا ہے کہ ہم جو ہم سے جدا ہوئے ہیں ہم ان کے ساتھ ملاپ کریں. ہم کسی سے جھگڑا ہے ہم اس کو معاف کریں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ ان کے دکھوں کو بانٹیں. تو پھر واقعی یہ کرسمس ہمارے لیے بڑا اہمیت کا حامل ہے. نئے کپڑے پہننے سے یا اچھے کھانے کھانے سے یہ کرسمس کی جشن جو ہے یہ پورا نہیں ہو سکتا. یہ تب ہی ہوگا جب ہم ایک دوسرے کو معاف کریں گے. حالانکہ ہم اس بات کو جانتے ہیں یسوع مسیح نے جو دعائے روحانی ہمیں سکھائی ہے اس کے اندر بھی ہم الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ اے خداوند جس طرح ہم دوسرے کے قصور والوں کو معاف کرتے تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر. ایسے ہی ہے نا. تو اس سے ہمیں خود جانچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم نے کبھی کسی کے قصور معاف کیے ہیں. اگر تو کیے ہیں پھر تو واقعی خدا آج معاف کرے گا, لیکن اگر نہیں کیے تو پھر ہماری زبان خود ہمیں جو ہے وہ مجرم بنا رہی ہے. ہم اپنی زبان سے یہ اقرار کر رہے ہیں کہ اگر تو ہم نے گناہ کسی کے معاف کیے ہیں تو پھر تو واقعی ہماری بھی خلاصی ہو سکتی ہے. ایسے ہی ہے کہ جس طرح ہم نے دوسرے کے قصور والوں کو معاف کیا تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر. میرے عزیزو ہمیں گہرے بھیدوں کو جاننے کی ضرورت ہے. خدا کا کلام جو ہے یہ دو دھاری تیز تلوار کی مانند ہے. ہاللیلویا. جب ہم اس کی گہرائی میں جاتے ہیں پھر ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم مسیح کے ہیں یا اس سے دور ہیں. جب ہم اس کو سیکھنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیتے ہیں, اس کو سننے کی حد تک نہیں رہتے بلکہ اس خوشخبری کو جو آج کے دن ہمیں ملی ہے جو یسوع مسیح کے وسیلے سے ملی ہے, جب اس پیغام کو کہ وہ سنا اور سلامتی کا شہزادہ ہے, اس کلام کو سلامتی کے شہزادے کے پیغام کو جب ہم خوشی سے قبول کرتے ہیں تو پھر اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہم مسیح کے لوگ ہیں اور مسیح ہمارے لیے اس دنیا میں ہے. آمین. ضرورت اس بات کی ہے میرے عزیزو کہ ہم خدا کے لیے بھوکے اور پیاسے ہو جائیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کی اہمیت کو جانیں کہ خدا نے ہمارے لیے کیسے بڑے بڑے کام کیے ہیں. آج ہم اپنے گھروں میں نظر ڈالیں تو ہمارے پاس ہر گھر میں کسی کے 2 بچے ہیں, 3 ہیں, 4 اسی طرح ہے. لیکن اگر کسی سے کہا جائے کہ ایک بچہ جو ہے آپ کسی ایک خاندان کے لیے قربان کرتے ہیں تو کوئی بھی ایسا ماں باپ نہیں ہوگا جو خوشی سے اپنا بازو اس کا پکڑے اور کہے کہ جاؤ اس کی جان لے لو تاکہ اگر دوسرے کی خلاصی ہو سکے. کوئی بھی ایسا ماں باپ نہیں ہے. لیکن خدا ہے جس کے پاس ایک ہی بیٹا ہے لیکن اس نے میرے اور آپ کے لیے اس کو زمین پر بھیج دیا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. تاکہ ساری دنیا جو ہے وہ بنانا ہو, سب جو ہے وہ گناہ میں نہ کبے جائے بلکہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بھیجا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لے کر آئے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہاللیلویا. اور ہمیشہ کی زندگی دینے کے لیے خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس دنیا میں آ گیا اور آج ہمیں اس کے پیغام کو اپنی زندگیوں کے اندر لینے کی ضرورت ہے. جس طرح مقدسہ مریم نے اس پیغام کو سنا کہ خدا کا فضل اس پر ہوا ہے, اس سلام پر غور کیا جو اس تک پہنچایا گیا, تو اس نے ان باتوں پر لکھا ہے کہ وہ سوچتی رہی جب تک وہ بیٹا پیدا نہ ہوا. وہ ان باتوں کو کیا کرتی رہی, سوچتی رہی, اپنے دل کے اندر رکھتی رہی. اور جب وقت پورا ہو گیا اس نے کہا ہے خدا میری جان تیری بڑائی کرتی ہے کہ تو نے ہم محتاجوں پر رحم کیا ہے, تو نے اپنے بندہ داؤد کی پشتحالی پر غور کیا. ہاللیلویا. تو یہ ہے خدا کے وعدے. تو مقدسہ مریم نے کیا کہا, اس نے کہا اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ مجھ کو کیا کہیں گے, مبارک کہیں گے, کیونکہ وہ عورتوں میں کیا ہے, مبارک ہے اور وہ ہمارے خدا کی ماں ہے. ہاللیلویا. تو جب ہم اسے خداوند کہتے ہیں تو پھر ضرور ہے کہ ہم اس کے کلام کا احترام کریں, اس پر ایمان لے کر آئیں اور اس بات کا اقرار کریں کہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہم سے محبت کرتا ہے,
وہ پیار کرتا ہے، اس نے ہماری محبت کے لیے اپنا اکلوتا بیٹا بخشا ہے تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لے کر آئے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور جب ہم یوسف کے بارے میں دیکھتے ہیں، مقدسہ مریم کو اپنے گھر لے آتا ہے تو اس وقت تک وہ اپنے دل کو میں دیکھتا ہے، سوچتا ہے، جب تک وہ بیٹا پیدا نہیں ہو جاتا۔ تو آج یہ پیغام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے دلوں میں کیا کرنا ہے، سوچنے کی ضرورت ہے، دیکھنے کی، جھانکنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہیں غلط رستے پر تو نہیں چل رہے۔ اگر تو ہم غلط پر ہیں تو پھر ہمیں اپنے خدا کے آگے اس کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے، اپنے گناہ کو ماننے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم اپنے گناہ کو مانیں گے، اقرار کر لیں گے، تو پھر خدا کا بیٹا یسوع مسیح جو آسمانی تخت کو چھوڑ کر زمین پر اترا ہے، وہ میرے اور آپ کے گناہوں کو مٹا دے گا۔ ہاللیلویا! کیونکہ لکھا ہے کلام خدا میں کہ وہ خدا باپ کی دہنی طرف جا بیٹھا جہاں وہ دن رات ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے۔ تو آئیں ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکا کر اس کلام کی شکر گزاری کرنا شروع کریں، اس خدا کا شکر ادا کریں۔ ہر ایک ہونٹ جو ہے اس کے سامنے کھلے، ہر زبان اس کے سامنے اقرار کرے، اس سے کہے خداوند ہم تیرے شکر گزار ہیں، ہم ان سے اچھے نہیں ہیں جو پانی اور جہاز سے کچھ کر کے، تو ہم سے پیار کرتا ہے، تو ہم سے محبت رکھتا ہے۔ خدا دیکھ تو نے ہمارے لیے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا ہے تاکہ خداوند جب ہم اس کو اپنی زندگی کے اندر قبول کریں تو ہم زندگی کے وارث بن جائیں۔ اس کا شکر ادا کریں، اس کا شکر ادا کریں اور اس کے نام کو مبارک کہیں، کیونکہ وہ بھلا خدا ہے اور اس کی شفقت ہوتی ہے۔ آئے ہم اسی طرح سب اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے، کلام پاک کی شکر گزاری کی دعا مسز پاسٹر عاشق کے ساتھ مل کریں گے۔ میں تیرے شکر تیری تعریف کی کرتی ہوں، شکر کرتی ہوں پیار سے بڑے خداوند نے ہمیں ہمت طاقت دی کہ ہم تیری حضوری میں ٹھہر سکے، تجھے پکار سکے، تیرا نام لے سکے، تیری تعریف کر سکے۔ پیار سے بڑے خداوند تو ہمیں ہمت طاقت دی کہ ہم تیرے خوشی کا دن منا سکے، تیرا پیدائش کا دن منا سکے۔ پیار سے بڑے خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ یسوع راجا جتنے لوگ تیری حضوری میں آ چکے ہیں، پیار سے بڑے خداوند اسی طرح یسوع راجا تیرے گھر میں آ تیرے نام کی تعریف کر سکیں، تیرا گھر تیرے لوگوں سے بھرا رہے۔ یہ پیار سے بڑے خداوند ان بیٹیوں کے ساتھ انہیں اور زیادہ ہمت طاقت دے کہ یسوع تیرے نام کی پرستش کر سکن، تجھے پکار سکن، تیرا نام لے سکن۔ پیار سے بڑے خداوند جتنی میٹنگ ہو سکے ہم تیرے شکر کرتے ہیں، جو باقی میٹنگ رہ گئی یسوع راجا تو اسی طرح ہمارے ساتھ رہنا، تمہاری نگاہ بانی حفاظت کرنا۔ پیار سے بڑے خداوند ان سازوں بازوں کے ساتھ ہو، رات بات بجے ہم تیرے نام کی تعریف کر سکے۔ پیار سے بڑے خداوند بیٹوں کو بیٹوں کے سب کے ساتھ ہونا۔ پیار سے بڑے خداوند اسی طرح دعا مانگتے اپنا خادم کے ساتھ رہا، اپنا خادم کو ہمت طاقت دی کہ یسوع تیری حضوری میں ٹھہر سکے، تیرا پاک کلام سنا سکے، تیرے نام کی تعریف کر سکے۔ پیار سے بڑے خداوند نے روح سے باتیں، قوت سے اطلاع سے باتیں۔ پیار سے بڑے خداوند پیار سے بڑے خداوند ان لوگوں کے لیے دعا مانگتی جہاں جہاں تیرے نام کی باتیں ہو رہی ہیں، جو ہو چکی ہیں یسوع راجا ہم تیرے شکر کرتے ہیں، تو اپنے خادموں کے ساتھ رہا، تو اپنے لوگوں کے ساتھ رہا۔ پیار سے بڑے خداوند تو اپنے لوگوں کو زیادہ ہمت طاقت دینا۔ پیار سے بڑے خداوند میں تیرے شکر کرتی ہوں یسوع ہر ایک کو ہمت طاقت دینا، تیری خوشی میں شامل ہو سکے، تجھے پکار سکن، تیرا نام لے سکن، معافی مسیح کے نام سے آمین۔ تو آئیں ہم اسی طرح اپنی میٹنگ کا آخری گیت کریں گے، اس کے درمیان اپنے ہدیے نذرانے شکر گزاریاں خدا کے حضور پیش کریں گے۔ دل کھول کر دیا کرے، خوشی سے دیا کرے میرے عزیزوں، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ اسی طرح ہم اپنی میٹنگ کا آخری گیت پرشمانی کے ساتھ مل کر پرستش میں آگے بڑھیں گے، اپنی میٹنگ کا آخری گیت کے ساتھ مل کر گائیں گے اور خدا کے نام کے سر پر چلائیں گے۔ اس کے درمیان اپنے ہدیے نذرانے شکر گزاریاں خدا کے حضور پیش کریں گے۔ رہے گا رام کا کی گھر مسیح کا
आया वक्त है कि हम अपने आप को जिंदा खुदा के आगे झुकाए, खाली करें और अपनी अर्ज़ें होना चाहते खुदावंद के आगे रखें, क्योंकि वो खुदा जोर में बढ़कर खुदा है। प्रेज़ हालेलुया हालेलुया हालेलुया। अब्दी जिंदा जलाली खुदा, तू जो बहरों बरका बनाने वाला कुल कायनात का वारिस है। खुदावंद खुदा, आसमान और जमीन का सारा इख्तियार तेरे हाथ में है। इस वक्त बड़े ईमान के साथ खुदावंद खुदा तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत, तेरी सलामती और तेरे फजल को मांगते हैं। और खुदावंद इसी तरह चाहते हैं खुदावंद, जहाँ जहाँ तेरे नाम की इबादत हो रही है या हो चुकी है, जो हो चुकी है उसके लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और जहाँ जहाँ तेरे नाम की इबादत हो रही है खुदावंद, तेरा गहरा मसा वहाँ पर ठहरे और हर तरह के हादसात से बचा के पनाह में रखना, ताकि तेरे लोग इसी तरह मजबूत हो और तेरे जश्न को मनाकर तेरी शुक्रगुजारी करें। हम तमाम खादमों के लिए, कलीसिया पाकिस्तान के लिए, आलमगीर कलीसिया के लिए हम तेरी बरकत चाहते हैं। और खुदा अपने मुल्क के पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क में रहने वाली हर कौम के लिए, हर कबीले, हर नस्ल, हर रंग के लिए हम तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद, तो अपने लोगों को छू और ब्लेस कर अपनी कुदरत के जोर में बढ़ने का फजल दे। शरीर के मंसूबे फेल हो जाएंगे, अपने इसका भारी जुआ टूट जाए। और खुदावंद, ये जश्न जो है ये तेरे लोगों के लिए खुदावंद खुदा एक खुशी का समा लेकर आए। और आज से तेरे लोगों की जिंदगियां बदले, इनके हालात बदले, इनके घरों के अंदर खुशहालियां आए। और जो खुदावंद खुदा जब हम एक नए साल के अंदर भी दाखिल होने वाले हैं, तो खुदावंद अभी से तू अपने लोगों को तैयार कर, ताकि खुदावंद जब एक नए साल के अंदर आगे जाके कदम रखें, तो ये आने वाला साल है वो तेरे लोगों के लिए बरकत और सलामती का साल ठहरे। और खुदावंद अभी से तू अपने लोगों को ब्लेस कर, ताकि ये खुदावंद इसी तरह मजबूत रहें और तेरे नाम को जलाल देते रहें। अब जब यहाँ से फारिग होकर जाते हैं तो खुदावंद तू इनके हाथों को छू और इनके कदमों को मुबारक ठहराना, ताकि जब ये अपने घरों में जाए तो ये इनके घर जो है बरकत का बायस ठहरे। हर तरह की परेशानियां, कमजोरियां यीशु
मसीह नासरी के नाम से जाते हैं। खुदावंद पाक खुदा, मैं अपने सिक्योरिटी वाले भाइयों के लिए दुआ करता हूँ जो बाहर खड़े तेरे घर की हिफाजत के लिए है। खुदावंद तू उनके घरों की हिफाजत कर, उनकी जिंदगियों की हिफाजत कर, ताकि ये इसी तरह मजबूत रहे। जलाल यीशु नासरी के नाम को मिले। यहोवा पाक खुदा, इस सारी आज़माइश के लिए हम तेरी बरकत चाहते हैं, सलामती चाहते हैं। इज्जत जलाल ऑनर तेरे बेटे यीशु के नाम को देते हैं। तेरे दिए में से तेरे दिया है, इस पर तेरी बरकत चाह। जितने में यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, हम उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। ये क्रिसमस जो है उनकी जिंदगियों में हजारों खुशियां लेकर आए, और जो दुख में है वो खुशी को महसूस करें, और जो परेशानियों के अंदर है वो हर तरह रहाई पाए परेशानियों से, ताकि जलाल यीशु नासरी के नाम को मिले। तो हमारे साथ रहा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं मसीह खुदावंद के वसीला से। आमीन। आए हमारे बाप हमारे रोज की रोटी बख्श दे, जिससे हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तो फिर हमारे कर्ज हमें माफ कर, हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि से बचा। तू बादशाही कुदरत जलाल हमेशा तेरी ही है। आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदावंद की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शराकत आज जमात और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ आज लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे। आमीन। खुदा बाप मेरी तरफों टीम की तरफों सब लोग क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक।